वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे टॉरियंस दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि बुर्ज सौर यानी टॉरस के माहाना ज़ायचे पर, और वो भी सितंबर साल 2025 के लिए। ये महीना आपके लिए नहायत ही अच्छा और पैदावारी साबित होने वाला है। सितारे ये बता रहे हैं कि इस महीने आपकी मेहनत और मस्बत सोच आपको कामयाबी के रास्ते पर ले जाएगी। ख़ास तौर पर पहले 15 दिन बहुत बेहतरीन रहेंगे, जिनमें आप अपनी ज़िंदगी के कई अहम काम पूरे कर सकेंगे और दिल को सुकून देने वाले लम्हात मैसर आएंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं टॉरियंस के ख़ानदान और रिश्ते के बारे में। पूरे महीने आपकी तवज्जो ज़्यादातर अपने ख़ानदान पर मरकूज़ रहेगी। आप अपने अहल खाना के साथ करीबी ताल्लुक़ महसूस करेंगे और ख़ास तौर पर अपने बच्चों के साथ आपका रिश्ता मज़बूत होगा। इनके साथ वक्त गुजारने से न सिर्फ़ आपको खुशी मिलेगी, बल्कि आपको ये एहसास होगा कि असल सुकून घर और अपनों के साथ है। मोहब्बत के रिश्तों के हवाले से भी यह महीना नहायत शानदार साबित होगा। जो लोग किसी रिश्ते में हैं, इनके दरमियान कशिश और कुर्बत बढ़ेगी, जबकि नए ताल्लुकात के ख्वाहिशमंद अफराद को भी अच्छी खबरें मिल सकती हैं। आपकी शख्सियत में एक ख़ास कशिश पैदा होगी, जिसकी वजह से लोग आपकी तरफ खिंचे चले आएंगे। टॉरियंस, इस महीने आपकी ज़्यादातर तवज्जो अपने घर और अपने करीबी रिश्तेदार पर ही मरकूज़ रहेगी। ख़ास तौर पर बच्चों के साथ आपका ताल्लुक़ इस महीने मज़ीद मज़बूत होगा। आप न सिर्फ़ इनके साथ वक्त गुजारने की कोशिश करेंगे, बल्कि इनकी तालीम, तरबियत और मुस्तक़बिल के हवाले से भी ज़्यादा संजीदा नज़र आएंगे। आपके बच्चों की कामयाबियाँ और छोटी छोटी खुशियाँ आपके दिल को सुकून और इत्मीनान देंगी। ये वो वक्त है जब आपका अपने बच्चों के साथ रिश्ता एतमाद और मोहब्बत की एक नई बुनियाद पर इस्तवार होगा। इस दवाजी ज़िंदगी के हवाले से भी ये महीना नहायत बेहतर है। आप और आपके शरीक हयात के दरमियान मोहब्बत और हम आहंगी बढ़ेगी। छोटी मोटी बातों को दरगुजर करने का जज्बा आपके ताल्लुक़ को मज़ीद खुशगवार बनाएगा। अगर माजी में कोई गलत फहमी या कशीदगी मौजूद थी, तो अब वो ख़त्म होने के कई इम्कानात हैं। आप दोनों के दरमियान एक नई शुरुआत हो सकती है, जो आपकी इस दवाजी ज़िंदगी को मज़ीद मजबूत बना देगी। मोहब्बत के रिश्तों में भी ये महीना ताजगी और कुर्बत का पैगाम दे रहा है। जिन लोगों के रिश्ते पहले से मौजूद हैं, इनके दरमियान कशिश बढ़ेगी और एक दूसरे के साथ वक्त गुजारने का मौका ज़्यादा मिलेगा। अगर आप सिंगल हैं, तो इस महीने नए ताल्लुकात बनने के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं। आपकी शख्सियत में एक कुदरती कशिश पैदा होगी, जिसकी वजह से लोग आपकी तरफ खींचे चले आएंगे। इसके अलावा आपका अपने बहन भाइयों और करीबी रिश्तेदारों के साथ भी ताल्लुक़ बेहतर होगा। सितंबर साल 2025 के दिन आपको अपने घर वालों के साथ सफ़र या छोटी मोटी तफरीह सरगर्मियों का मौक़ा फ़राहम कर सकते हैं। ये न सिर्फ आपके दिल को खुशी देंगे, बल्कि ख़ानदान के ताल्लुकात को भी बेहतर और मजबूत बनाएंगे। मजमूई तौर पर सितंबर साल 2025 का महीना टॉरियंस के लिए ख़ानदानी और रिश्तों के लिहाज से सुकून, खुशी और हम आहंगी का पैगाम ला रहा है। आपको अपने प्यारों के साथ वक्त गुजारने का मौका मिलेगा और इनकी मौजूदगी आपकी ज़िंदगी में एक नई रोशनी और तवानाई भर देगी। टॉरियंस के लिए सितंबर साल 2025 पेशा वराना ज़िंदगी और कैरियर के एतबार से नहायत ही मस्बत और बाबरकत साबित होने वाला है। यह महीना आपके लिए नए मौक़े, नई शुरुआत और कामयाबियों की बुनियाद रखेगा। अगर आप कोई नया कारोबार या नया प्रोजेक्ट शुरू करना चाहते हैं, तो यह वक्त आपके लिए बेहतरीन है। सितारों की पोजीशन आपके हक़ में है, इसलिए इस दौरान जो भी नया कदम आप उठाएंगे, वो मुस्तक़बिल में आपके लिए कामयाबी का रास्ता खोल सकता है। चाहे वो कारोबार की तोसी हो, नई शराकत दारी हो या किसी नए रिश्ते में कदम रखना, यह वक्त आपको हौसला और एतमाद देगा। दफ्तर या मुलाजमत के मैदान में भी आपके लिए अच्छे मौक़े सामने आएंगे। आपके कामों में नई जिद्दत और तख्लीकी पहलू शामिल होगा, जो आपको दूसरों से मुनफरिद और नुमायाँ बनाएगा। आपकी मेहनत और अज़म आपके अफसरान और साथियों को मुतासिर करेंगे। अगरचे तरक्की का अमल थोड़ा सुस्त होगा, लेकिन ये तरक्की देरपा और मुस्तहकम होगी। इस महीने आपके लिए ये पैगाम है कि जल्दबाजी ना करें, सब्र के साथ कदम बढ़ाएं, क्योंकि कामयाबी यकीनी है। जिन लोगों का ताल्लुक़ सरकारी नौकरी या किसी बड़े इदारे से है, इनके लिए यह महीना ज़िम्मेदारियों में इजाफ़ा ला सकता है। आपको नए प्रोजेक्ट्स या ज़िम्मेदारियां दी जा सकती हैं, जो बज़ाहिर मुश्किल लगेंगी, लेकिन आप अपनी काबिलियत से इन्हें बखूबी निभा लेंगे। यह आपके एतमाद को मज़ीद बढ़ाने का और आपकी पहचान एक मजबूत और काबिल इंसान के तौर पर होगी। कारोबार के शोबे से वाबस्ता अफराद के लिए भी यह महीना नहायत
زبردست امکانات لیے ہوئے ہے۔ آپ کے رابطے بڑھیں گے، نئی مارکیٹ میں داخل ہونے کے مواقع ملیں گے اور پرانے گاہکوں کے ساتھ تعلقات بھی مزید مضبوط ہوں گے۔ اس دوران اگر آپ آن لائن بزنس، ٹیکنالوجی یا سرمایہ کاری کے شعبے میں قدم رکھتے ہیں تو کامیابی کے امکانات زیادہ ہیں۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ اس مہینے آپ کے لیے بیرون ملک سے جڑے پروجیکٹس یا مواقع بھی سامنے آ سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی انٹرنیشنل کمپنی یا بیرون ملک نوکری کے لیے کوشاں ہیں تو ستمبر آپ کے خوابوں کو حقیقت میں بدل سکتا ہے۔ مجموعی طور پر یہ مہینہ آپ کو پیغام دے رہا ہے کہ محنت اور صبر کے ساتھ آگے بڑھیں، چاہے ترقی کی رفتار سست ہو، لیکن جو کامیابی ملے گی وہ پائیدار اور دیر پا ہوگی۔ ٹورینز کے لیے ستمبر کا مہینہ ذاتی ترقی اور اندرونی سکون کا پیغام لایا ہے۔ اس مہینے آپ اپنے آپ کو پہلے سے زیادہ پر اعتماد اور پرسکون محسوس کریں گے۔ وہ خواہشات اور خواب جو کافی عرصے سے آپ کے دل میں تھے، اب ان کی تکمیل کے دروازے کھلتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ وقت آپ کو بڑے فیصلے لینے کا حوصلہ دے گا، چاہے وہ تعلیم میں کوئی نیا کورس شروع کرنا ہو، نوکری میں نئی سمت اختیار کرنا ہو یا اپنی ذاتی زندگی کے اہم معاملات طے کرنا ہو۔ ستارے آپ کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ آگے بڑھیں اور اپنے لیے نئے مواقع پیدا کریں۔ آپ کی شخصیت میں بھی خوبصورت تبدیلیاں آئیں گی۔ آپ اپنی ظاہری شکل و صورت پر زیادہ توجہ دیں گے۔ ہو سکتا ہے آپ جم جوائن کرنے کا ارادہ کریں، اپنی صحت کے لیے ایک نئی ڈائٹ پلان اپنائیں یا پھر نئے اور معیاری کپڑے خرید کر اپنی شخصیت کو نکھاریں۔ یہ سب تبدیلیاں نہ صرف آپ کو خوشی دیں گی بلکہ دوسروں پر بھی آپ کا مثبت تاثر چھوڑیں گی۔ دراصل یہ مہینہ آپ کو سکھائے گا کہ اپنی ذات پر اعتماد رکھیں اور اپنی صلاحیت کو پہچانیں اور آگے بڑھنے سے نہ گھبرائیں۔ صحت کے اعتبار سے یہ مہینہ ٹورینز کے لیے خوشخبری لایا ہے۔ آپ زیادہ متحرک اور توانا رہیں گے اور روزمرہ کے کاموں میں جوش و خروش دکھائیں گے۔ اگر آپ پہلے صحت کے حوالے سے کسی پریشانی یا کمزوری کا شکار تھے تو اس مہینے آپ میں بہتری محسوس ہوگی۔ البتہ یہ وقت یہ بھی کہتا ہے کہ اپنی خوراک اور ورزش پر زیادہ توجہ برقرار رکھیں تاکہ یہ اچھی حالت لمبے عرصے تک قائم رہے۔ مالی معاملات میں اگرچہ آپ کی آمدنی میں استحکام رہے گا لیکن اخراجات میں اضافہ ہونے کا امکان ہے۔ خاص طور پر آپ معیاری اور مہنگی چیزوں کی طرف مائل ہوں گے، چاہے وہ گھر کے لیے کوئی نئی چیز خریدنا ہو، سفر پر خرچہ کرنا ہو یا اپنی ذات پر خرچہ کرنا ہو۔ پیسے کی روانی زیادہ رہے گی۔ یہاں ایک نصیحت یہ ہے کہ اخراجات ضرور کریں لیکن اعتدال کے ساتھ۔ یاد رکھیں کہ ہر چیز کے لیے توازن ضروری ہے۔ اگر آپ اپنے مالی فیصلے سوچ سمجھ کر کریں گے تو یہ مہینہ نہ صرف سکون بلکہ آسودگی بھی لے کے آئے گا۔ ٹورینز کے لیے اس مہینے کا سب سے خاص پہلو تعلقات کی بہتری ہے۔ 11 ستمبر سال 2025 کے بعد آپ کی بات چیت میں نرمی اور خلوص آئے گا، جس سے وہ رشتے جو غلط فہمیوں یا بات چیت کی کمی کی وجہ سے خراب ہوئے تھے دوبارہ جڑنے لگیں گے۔ یہ وقت ہے کہ آپ روٹھے ہوئے لوگوں کو منائیں، دوستوں اور گھر والوں سے رابطہ بڑھائیں اور اپنے دل کی بات ان سے کہیں۔ آپ کی گفتگو کا انداز دوسروں کے دل کو چھو لے گا اور جو فاصلے بن گئے تھے وہ کم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ وقت خاص طور پر فیملی اور قریبی رشتوں کے لیے بہت قیمتی ہے۔ اگر آپ کے تعلقات میں کوئی بگاڑ تھا تو اب اسے سلجھانے کا بہترین موقع ہے۔ 23 ستمبر کے بعد خاص طور پر وہ لوگ جو سنگل ہیں ان کے لیے نئے رشتے بننے کے امکانات ہیں۔ یہ وقت محبت، نئی دوستیوں اور مضبوط تعلقات کے آغاز کا ہے۔ اگر آپ کسی نئے شخص سے ملیں گے تو امکان ہے کہ وہ آپ کی زندگی میں خوشی اور سکون لے کے آئے گا۔ شادی شدہ افراد کے لیے بھی یہ وقت اچھا ہے کیونکہ آپ کے اور شریک حیات کے درمیان مزید قربت پیدا ہوگی۔ اب بات کرتے ہیں ستاروں اور سیاروں کی پوزیشن کی جو آپ کے اس مہینے کو مزید خاص بنا رہے ہیں۔ سورج اور جوپیٹر کی پوزیشن آپ کو زبردست توانائی اور نئی امیدیں اور ترقی فراہم کرے گی۔ سورج آپ کے اندر روشنی اور حوصلہ بڑھائے گا، جوپیٹر آپ کی زندگی میں وسعت اور خوشحالی لائے گا، جبکہ سیٹرن آپ کو صبر اور استقامت کی تلقین کرے گا۔ یہ سیاروی اثرات آپ کی زندگی میں ایک مثبت توازن قائم کریں گے۔ ایک طرف جہاں آپ کے خوابوں کو حقیقت کا راستہ ملے گا تو وہیں دوسری طرف صبر آپ کو جلد بازی سے بچائے گا۔ یہ وقت ہے کہ آپ قدم با قدم آگے بڑھیں، اپنی محنت پر بھروسہ رکھیں اور اللہ کی رحمت پر ایمان قائم رکھیں۔ ان سیاروی اثرات کی بدولت آپ کو زندگی میں نئے مواقع اور کامیابیاں حاصل ہوں گی۔ یہ مہینہ نہ صرف تعلقات میں بلکہ ذاتی اور پیشہ ورانہ زندگی میں بھی روشنی اور خوشی لے آئے گا۔ تو میرے پیارے ٹورینز، آئیں اب سب مل کر دعا کرتے ہیں۔ اے میرے پیارے سننے والوں،
دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے، آپ کے گھروں میں سکون اور برکتیں نازل کرے، جو خواب آپ کے دل میں ہیں وہ جلد حقیقت بن جائیں اور آپ کی محنت ہمیشہ رنگ لائے۔ اللہ پاک آپ کو صحت، کامیابی، رزق میں کشادگی اور دل کی راحت عطا کرے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، ہماری یہ دعا ہے ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے کہ آپ جہاں بھی رہیں خوش اور آباد رہیں۔